بلوچستان ضلع کیچ بہوشاب علاقہ کے نزدیکی روٹی فورسز پاپریشن کے شپک تراہگر ہلاک کڑی شبری آئی ایس پی آر ترمخاٹو تراہگر نزدیکی روٹی فورسز سرا مقابلہ کے ہلاک کڑی شبری ڈکم قبضے نے چھ درون مقدار کے وسلہ برآمد شبرا آئی ایس پی آر ترمخا درڈز و تبادلے کے حوالدار ہدایت اللہ شہید شبے اور نائک میر محمد جوبل شبرے آئی ایس پی آر ترمخا سیکیورٹی فورسز پر موٹر سائیکل د موجود تراہگروں پر موجود گئی آپریشن کرے علاقہ پر ناکہ بندی قبول سرا د تراہگروں نیولو لپارا سرچ آپریشن شروع شبرے آئی ایس پی آر ترمخا چکل تراہگر پر گیرے کے راغلن نو آگوی پر سیکیورٹی فورسز ڈزے اکڑے